बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ अल्लाह तबारक व तआला से कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश रखे, शाद आबाद रखे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हिदायत अता कर दे, आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहले बहुत खूबसूरत शेर है आपकी नज़र कि मोहम्मद के घराने ने सिखाया है वफा करना। मोहम्मद के घराने ने सिखाया है वफा करना, लहू में तर बदन फिर भी वो सजदों का अदा करना। सुभान अल्लाह। फासले अहमियत नहीं रखते, ताल्लुक में मुखलिसी होनी चाहिए। मुंह में ज़बान सभी रखते हैं, लेकिन वो लोग कमाल करते हैं जो इसको संभाल रखते हैं। किसी से कितनी भी शिद्दत से रिश्ता निभा लो, लेकिन जिसने बदलना होता है वो बदल ही जाता है। और ज़िंदगी में सब लोग दोस्त या रिश्तेदार बन के नहीं आते, कुछ लोग सबक बन के भी आते हैं। कुछ चीज़ें, कुछ बातें, कुछ राज सिर्फ अल्लाह और आपके दरमियान होने चाहिए। और खुदा बचाए ऐसे लोगों से जो दिलों में दिमाग रखते हैं। खुदा बचाए ऐसे लोगों से जो दिलों में दिमाग रखते हैं और जिस ताल्लुक़ को निभाने के लिए हमेशा आपको पहल ही करनी पड़े, ऐसे ताल्लुक़ को खुदा हाफिज़ कहना ही बेहतर होता है। मोहब्बत ख़त्म होने की सबसे पहली निशानी ये होती है कि लोग आपको वक्त देना छोड़ देते हैं। और जितनी मर्जी पढ़ लो, जितनी मर्जी रट्टे लगा लो, लेकिन जो जिंदगी सबक देती है ना, वो हमेशा याद रहता है। ख्यालात बदलने की ज़रूरत होती है और फिर हालात खुद बदलने लग पड़ते हैं। अगर आप अपने ख्यालात बदलने की कोशिश करें कि मैंने कुछ बनना है, कुछ मकाम पे पहुंचना है, तो वो अल्लाह आपका साथ देता है। फिर आप आहिस्ता आहिस्ता आपके हालात भी अच्छे होने लग पड़ते हैं और वफादार शख्स हर हाल में साथ रहता है और बेवफा शख्स जो होता है वो आपको मुश्किल में छोड़ देता है, वो घबरा जाता है। बदतरीन शख्स वो है जो दो मुंह रखता है, एक मुंह से एक के पास जाता है और दूसरे मुंह से दूसरे के पास जाता है। कई बार लोग आपको दुरुस्त मान रहे होते हैं कि आप अपनी जगह ठीक हैं,
لیکن اس کے باوجود وہ آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے. اگر تنقید ہی کرنی ہے تو نرم لہجے سے کرو، کیونکہ نرم لہجہ ضمیر کو جگاتا ہے، جبکہ سخت لہجہ انا کو جگاتا ہے. رشتے کچھ وقت کے لیے ناراض ہو سکتے ہیں پر ٹوٹ نہیں سکتے، اور جو ٹوٹ جائیں وہ رشتے نہیں ہوتے. نفرتوں کے بازار میں ہم یہ بات بھی بھول گئے ہیں کہ کسی سے مسکرا کر بات کرنا بھی صدقہ ہے. کچھ لوگ نفرت نہیں ہوتی، بس ان کی کچھ باتیں سوچ کر ان سے محبت ختم ہو جاتی ہے. وقت آپ کو بتا دیتا ہے کہ لوگ کیا تھے اور آپ ان کو کیا سمجھ رہے تھے. کسی کی عزت کو روند کر آپ کو شاید وقتی تسکین مل بھی جائے، لیکن آپ کو سکون کبھی نہیں ملے گا. جو انسان جتنا خاموش رہتا ہے وہ اتنی اپنی عزت محفوظ کرتا ہے. کامیاب لوگ اپنے ہونٹوں پر 2 چیزیں رکھتے ہیں. کامیاب لوگ اپنے ہونٹوں پر 2 چیزیں رکھتے ہیں: خاموشی اور مسکراہٹ. ہر طوفان تباہی نہیں کرنے آتا، کچھ طوفان ہمارے راستے پر پڑی رکاوٹیں صاف کرنے آتا ہے. وہ طوفان ہماری زندگیوں سے بہت ساری رکاوٹیں بھی نکال دیتا ہے. رشتوں کے بازار میں آج کل وہ لوگ ہمیشہ اکیلے رہتے ہیں جو دل اور دماغ کے سچے ہوتے ہیں. کچھ لوگ آپ کے جذبات کے ساتھ اتنی چالاکی کے ساتھ کھیلتے ہیں کہ آپ ہر چیز کے لیے خود کو قصوروار سمجھتے ہیں. جو لوگ آپ سے لالچ نہیں رکھتے، ایسے لوگ قسمت سے ملتے ہیں. رشتوں کی قدر کیجیے، رشتوں کی قدر کیجیے، کہیں ایسا نہ ہو احساس کرواتے کرواتے تھک جائے کوئی. وضو سے شکل، قرآن سے عقل اور نماز سے نسل پاک ہوتی ہے. بہت خوبصورت بات کہ وضو سے شکل، قرآن سے عقل اور نماز سے نسل پاک ہوتی ہے. کبھی کبھی کسی کو نیچی نظر سے نہیں دیکھو، کبھی بھی کسی کو نیچی نظر سے نہیں دیکھو، کیونکہ
تمہاری جو حیثیت ہے وہ تمہاری اوقات نہیں بلکہ اللہ کا کرم ہے۔ وقت دکھائی نہیں دیتا مگر دکھا سب کچھ دیتا ہے۔ اور بدلنے سے پہلے یہ ضرور خیال کر لیں، بدلنے سے پہلے یہ ضرور خیال کر لیں کہ تم اپنے خدا کے کتنے نزدیک ہو اور کتنے قصوروار ہو۔ اللہ کا خوف عقل کی انتہا تک ہے۔ اللہ تعالیٰ کے خوف سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے اور شر پسند کی عمر کم ہوتی ہے۔ کسی کے صبر کا امتحان نہ لو، کسی بھی انسان کے صبر کا امتحان نہ لو، کیونکہ ایسا کرنے والے اکثر بچھڑ جاتے ہیں۔ اور جب آپ کسی کے صبر کا امتحان لے لیں گے، جب وہ اپنے آنسو اپنے اللہ کے آگے بہائے گا نا، تو وہ عرش ہلا دے گا۔ اور جب اس کے آنسو اللہ کو پسند آ جائیں گے نا، تو آپ کی بنیادیں ہلا دے گا۔ جزاک اللہ خیر۔